अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सभी? होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया सुपर फाइन तंदुरुस्त होंगे। आपने अपनी सेहत के बारे में हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और बहुत ही हमें वीडियोस आ रही हैं यहूदियों के बारे में, हम बना रहे हैं तो कमेंट्स आ रहे हैं कि ऐसी वीडियोस बनाओ, ये बनाओ, वो बनाओ। तो आज की वीडियो है यहूदियों के वजू करने का अजीब तरीका, वो कैसे वजू करते हैं, अपने आप को कैसे साफ करते हैं, कैसे धोते हैं, हाथ मुंह तो धोते हैं। हाँ, इस वीडियो में लग जाएगा हमें पता, क्योंकि इनके हमने जो भी तरीके सुने हैं वो सारे यूनिक, डिफरेंट, अजीब ही है। सही देखते हैं कि वजू करने सच में यार मैं बहुत इंटरेस्ट ले रही हूँ इस चीज में कि कैसे करती होंगे यार, है ना। सो उसको देखते हैं। उससे पहले वीडियो पे आप कितने लाइक्स करोगे? आज आप बताओ कितने लाइक्स? 2700 लाइक्स कर देना, 2.7 के। ओके, सो प्लीज गाइस, जो वीडियो देख रहे हैं वो प्लीज पहले वीडियो को लाइक ही कर दो ना। सो इसको करते हैं पहले। रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, वज़ू सफाई के एक अमल का नाम है जो मुसलमानों पर नमाज या कुरान को छूने से पहले वाजिब है, जिसमें पानी की मदद से मुंह हाथ धोए जाते हैं और मसा किया जाता है। मुसलमानों में वज़ू के मुख्तलिफ तरीके राइज हैं, मगर कमोबेश एक जैसे हैं और इसका बुनियादी मकसद भी जिस्मानी और रूहानी पाकीज़गी है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि यहूदी अपना वज़ू कैसे करते हैं और इनके वज़ू में ऐसी कौन सी सबसे अहम चीज़ है जिसके बगैर इनका वज़ू नामुकम्मल रहता है, और यहूदी अपने मुर्दे कैसे दफनाते हैं? मुसलमानों की तरह जब यहूदी भी अपनी इबादत के लिए जमा होते हैं तो सबसे पहले वज़ू किया जाता है, लेकिन इनका वज़ू मुसलमानों से बिल्कुल अलग और अजीब तरीन है। यहूदियों के वज़ू के दौरान इनके लिए सबसे अहम चीज़ इनका लोटा होता है, जिसके बगैर इनका वज़ू नामुकम्मल रहता है। लिहाजा आप जब भी कभी यहूदियों की इबादत गाह को देखेंगे तो आपको वहां लोटे जरूर नजर आएंगे। सबसे पहले इस लोटे में पानी भरा जाता है, और याद रहे कि इनके वज़ू में ना तो मुंह को धोया जाता है और ना ही पैरों को, बल्कि यहूदी अपने वज़ू में सिर्फ और सिर्फ 3 बार हाथों को धोते हैं और दिल में ये तसव्वुर कर लेते हैं कि अब हम पाक हो गए हैं। इसी तरह अगर हम इनके गुस्ल की बात करें तो बाकायदा तौर पर इनके मजहब में कोई गुस्ल नाम की चीज नहीं है, क्योंकि ये पाक होने के लिए वज़ू का तरीका ही इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब ये हालते जनाबत में होते हैं तो फिर ये पाक होने के लिए जिस्म पर 2 मरतबा पानी डालते हैं और एक मखसूस कपड़े को अपने जिस्म पर फेंक कर कहते हैं कि अब हम पाक हो चुके हैं। इसके अलावा अगर यहूदियों की मौत की बात की जाए तो जब कोई यहूदी मरता है तो ये चीखो पुकार नहीं करते, बल्कि ये मुतमईन होते हैं कि हमारा साथी असल जगह पर पहुंच गया है। लिहाजा अगर हम यहूदियों के तदफीन की तरीक़ेकार की बात करें तो जब किसी यहूदी बिरादरी में कोई इंतकाल कर जाता है तो उसकी आंखें बंद करके मैयत को फर्श पर लिटाकर इसे ढांप दिया जाता है और करीब ही चंद शम्में रोशन कर दी जाती हैं, और मैयत को किसी भी वक्त अकेला नहीं छोड़ा जाता, क्योंकि इनका अकीदा है कि मरने के बाद मुर्दा कुछ नहीं कर सकेगा और वो लाचार व मोहताज होगा। इसलिए हर वक्त मैयत के पास चंद अफराद जरूर मौजूद होते हैं ताकि मुर्दे को तन्हाई का एहसास ना हो। इसके अलावा मैयत के करीब कुछ खाना पीना ममनू है, क्योंकि यहूदी अकायद के मुताबिक मरने वाला अब इन अफाल को अंजाम नहीं दे सकता, लिहाजा इसकी रूह को तकलीफ होगी। मैयत के करीब मौजूद रहने वालों को शो मीरम कहा जाता है, जबकि ज्यादातर यहूदी बिरादरियों में रजाकारों की एक मखसूस जमात होती है जिसे शेरवा का दिशा यानी मुकद्दस लोग कहा जाता है, जिनके जिम्मे तजहीज़ व तकफीन की रसूमात अदा करना होता है। कफन देने के बाद कफन या ताबूत को खोलने की इजाजत नहीं होती, ताकि मरहूम के दुश्मन इसे इसकी बेबसी और लाचारगी की हालत में न देख सकें। मैयत के ऊपर एक शाल भी डाल दी जाती है जिसे तालीद कहा जाता है। दोस्तों, याद रहे कि इस्राइल में ताबूत इस्तेमाल करने का रिवाज नहीं, और अगर किसी वजह से इस्तेमाल किया जाए तो उसमें सुराख रखे जाते हैं ताकि खाके अर्ज से मैयत का ताल्लुक बरकरार रहे। जबकि एक रस्म यह भी है कि मरने वाले का करीबी अजीज एक मुश्त खाक इसके कफन में डालता है। ये रसूम व अकायद इस बात की दलील है कि मरहूम का जिस्म खाके अर्ज मुकद्दस से मस रहे। कवानीन यहूदियत के मुताबिक अलवा मज़ार यानी कब्रों पर निशानी का होना लाजिम है ताकि कबूर की शनाख्त बरकरार रहे, जबकि कुछ यहूदी ग्रोह इस मकसद के लिए बवक्ते ज़ियारत कब्रों पर गोल पत्थर रखने के भी कायल हैं। यहूदी अलवा मज़ार पर मरहूम का नाम, तारीख पैदाइश और कुछ हालात ज़िंदगी, खसूसन मजहबी खिदमात इब्रानी जुबान में कुंदा किए जाते हैं। इसके अलावा कुछ मजहबी अलामात मसलन सितारे दाऊदी, मनोरा, आयात तौरात और इक्तिसाबात यानी 10 अहकाम भी लिखे जाते हैं।
یہودیوں کے بارے میں ایک سب سے بڑی افواہ یہ بھی گردش کرتی ہے کہ یہودی اپنے مردوں کو کھڑا کر کے دفن کرتے ہیں، لیکن حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہے، بلکہ یہ صرف ایک غلط فہمی ہے جو لوگوں کے دلوں میں بس چکی ہے۔ اگر یہودیت کی قدیم تاریخ کا مطالعہ کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ آج سے 3-4 صدیاں پہلے یہودیوں کو مرنے کے پہلے ہی دن دفن کر دیا جاتا تھا، کیونکہ مشرق وسطیٰ میں لاشیں جلد گڑ سڑ جاتی تھیں، جبکہ مردے کو جلدی دفنانے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ لوگ سمجھتے تھے کہ اگر مردے کو جلدی نہ دفنایا گیا تو یہ اس کی تذلیل ہوگی۔ لیکن اسی جلد بازی کی وجہ سے کچھ ایسے واقعات بھی رونما ہو گئے جب چند لوگوں کو نیم بے ہوشی کی حالت میں دفنا دیا گیا، لہٰذا یہ واقعات اس وقت کے لوگوں میں تشویش کا باعث بنے، جن کے حل کے لیے ایک ایسا تابوت ایجاد کیا گیا جس کے باہر گھنٹی لگی ہوتی تھی اور اس کی رسی تابوت کے اندر ہوتی تھی، تاکہ اگر کوئی شخص زندہ ہو گیا ہے تو وہ رسی کھینچ کر گھنٹی بجا سکے اور لوگوں کو اپنے زندہ ہونے کی خبر دے سکے۔ پیارے دوستو، اگر ہم ان کی شادی کی بیہودہ رسم و رواج کی بات کریں تو یہودیت میں شادی کو مرد اور عورت کے درمیان ایک ایسا بندھن تصور کیا جاتا ہے جس میں ان کے عقیدے کے مطابق خدا بذات خود شامل ہوتا ہے۔ ان کے ہاں شادی کا مقصد افزائش نسل نہیں، بلکہ اگر کوئی یہودی مرد شادی نہ کرے تو تلمود کی نگاہ میں وہ ایک نامکمل مرد ہے، اور اگر یہودیت کے ازدواجی نظام پر نظر ڈالی جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ ان کے ہاں عورت کا مقام نہایت پست ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ حوا نے آدم کو ممنوع پھل کھانے پر اکسایا تھا اور اسی وجہ سے وہ جنت سے نکالے گئے تھے، اور اسی بنا پر عورت کو مرد کی غلامی اور حیض جیسی ناپاکی اور حمل کے درد کی سزا ملی، اور اسی وجہ سے یہودیت میں عورتوں کی شادی خاوند کی خدمت اور اولاد پیدا کرنے کے لیے کی جاتی ہے۔ یہ سنا ہم نے۔ اگر کسی کے ہاں کئی سال تک اولاد نہ ہو تو وہ بلا جھجک دوسری شادی کر سکتا ہے، اور اس کام کے لیے اسے اپنی بیوی سے کچھ بھی کہنے یا سننے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ سنا ہے۔ نکاح کے قانون کی طرح طلاق کا قانون بھی یہودی روایات میں عورت کی مظلومیت کی داستان سناتا ہے، کیونکہ یہودی مرد جب چاہے چھوٹی سی لغزش پر طلاق دے دیتے ہیں، اور حیرت انگیز طور پر ان کو یہ حق مذہب نے دیا ہے۔ مختلف تاریخی کتابوں میں ملتا ہے کہ یہودیوں میں شادی کا طریقہ بہت سادہ اور دلچسپ ہے، جس میں منگنی کا اعلان شادی سے پہلے کر دیا جاتا ہے۔ شادی کے دن روزہ رکھنے کو مستحسن سمجھا جاتا ہے، اور ان کی شادی کی رسم سپہر کو مجلس میں ادا کی جاتی ہے، جس میں کم از کم 10 بالغوں کی موجودگی ضروری سمجھی جاتی ہے۔ اس مجلس کی عمارت میں ایک ریشمی کپڑے کا شامیانہ تیار کیا جاتا ہے، جس میں دولہا دلہن کے ہمراہ آتا ہے۔ پھر یہودی ربی ایک گلاس میں شراب لیتا ہے اور زوجین کے حق میں دعا کرتا ہے، اور اس گلاس کو دولہا دلہن کو دے دیتا ہے، جس کے بعد یہ لوگ شراب چکھتے ہیں، اور بعض اوقات دولہا اور دلہن یہ شراب پی بھی جاتے ہیں، اور اگر دولہا اور دلہن کی جھوٹی شراب بچ جائے تو یہودی عقیدے کے مطابق یہ جھوٹی شراب ان کو پلائی جاتی ہے جو شادی کرنے سے ڈرتے ہیں یا وہ نامردی کی وجہ سے شادی سے دور بھاگتے ہیں، کیونکہ ان کے عقیدے کے مطابق اگر دولہا اور دلہن کی جھوٹی شراب کسی نامرد کو پلا دی جائے تو وہ جلد اس نامردی سے چھٹکارا پا جاتا ہے۔ اس کے بعد دولہا دلہن کی انگلی میں انگوٹھی پہناتے ہوئے عبرانی زبان میں کہتا ہے کہ دیکھو تم اس انگلی کے ذریعے سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور اسرائیل کی رسوم کے مطابق میرے ساتھ منسوب ہو چکی ہو۔ پھر شادی کے عہد نامے کو آرامی زبان میں ربی بآواز بلند پڑتا ہے، جس کے بعد شراب کا ایک گلاس لیتا ہے اور دعا کر کے پھر زوجین کو دیتا ہے، جسے وہ دونوں چکھ لیتے ہیں۔ جی تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو یہ تھی ویڈیو آج یار کی۔ ان کے بڑے زیادہ سٹرینج فیکٹ نکل کے آتے ہیں نا، ہے نا؟ ہاں کہ یہ اپنا یار یہ نہاتے ہی کے، نہیں ہے۔ ہاں یہ نہاتے نہیں ہے نا، 2 بار زیادہ سے زیادہ 2 بار پانی سے صاف کر لیں گے شریر کو، اور ایک صاف کپڑا پہن کے یہ کہیں گے کہ وہ بھی روز نہیں، کوئی دن بتایا اس دن میں یار یہ بنا نہائے رہتے ہیں یار، یہ ہم یار ایک دن نہیں نہائیں گے 2 دن تب ہمیں کچھ لگ پڑتا ہونے، ہاں کچھ ہونے لگ پڑتا ہے، اوپر سے اسمیل سے بھی آنے لگ پڑتی ہے باڈی میں سے، تو یہ تو شاید ان کی باڈی سے آتے اسمیل آنے کا رہا۔ ہاں ایک ویڈیو ہم نے دیکھی تھی کہ جن کی باڈی سے ابھی تک اسمیل آتی، تو شاید اس کا ریزن یہ بھی ہو سکتا ہے ایک، کیونکہ یہ اپنے شریر کو زیادہ صاف نہیں رکھتے۔ اب یہ نہیں پتا کہ یہ ریالٹی ہے یا فیکٹ ہے، کیونکہ جو ہم نے پچھلی ویڈیو بھی بنائی تھی اس میں بھی لوگ کہہ رہے تھے، اور پتہ نہیں یہودی تھے کہ کون تھے وہ، یہودیوں کو ہندی آتی ہوگی مطلب، پتہ نہیں، یہ نہیں پتا ہمیں نا۔ تو باقی وہ کہہ رہے تھے کہ یہ غلط ہے، فیکٹ ہے، بائبل پڑھو، ایسا کرو اگر آپ ریالٹی میں جاننا چاہتے ہو۔ چلو یہ ویڈیو دیکھ لی ہم نے، جو بھی ہے سچ ہے وہ آپ ہمیں کمنٹس میں بتانا، اور باقی تو یہی تھی ویڈیو۔ اور اگر کچھ ایسے ریلیٹیوز یا کچھ ایسے انٹرسٹڈ فیکٹس ہوں گے یہودیوں کے بارے میں یا کسی اور مذہب کے بارے میں تو ضرور بتانا، ہم دیکھیں گے۔ سو باقی تو فی الحال اس ویڈیو میں اتنا تھا گائز، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔